أستغفر الله أستغفر الله. مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں لا یکمل صالح العمل الا بصالح النیۃ، اچھا اور صالح کام بغیر صالح اور اچھی نیت کے اپنے کمال تک نہیں پہنچ سکتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان ابواب السماء تفتح في اول ليله من شهر رمضان ولا تغلق الى اخر ليله من، بے شک آسمان کے دروازے ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات کو کھل جاتے ہیں اور آخری رات تک بند نہیں ہوتے. چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں من افطر یوما من شهر رمضان خرج روح الایمان من، جو شخص بھی ماہ مبارک کے ایک روزے کو بغیر کسی عذر کے چھوڑ دے تو روح ایمان اس سے جدا ہو جاتی ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الصوم جنۃ من النار، روزہ جہنم کے مقابلے میں سپر یعنی آگ سے بچنے کا ذریعہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان ابواب السماء تفتح في اول ليله من شهر رمضان ولا تغلق الى اخر ليله من، بے شک آسمان کے دروازے ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات کو کھل جاتے ہیں اور آخری رات تک بند نہیں ہوتے.